ایک دفعہ سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تو نے مجھے بڑی حکومت دی ہے، میں تیری ساری مخلوق کی دعوت کروں ایک سال؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ تیرا کام نہیں. کہا اچھا ایک مہینہ؟ کہا سلیمان یہ تیرا کام نہیں. کہا اچھا ایک دن؟ کہا سلیمان یہ تیرا کام نہیں، نہ تیرے بس کا نہیں. کہا اللہ ایک دن تو مجھے اجازت ہے، میرے کو تم بہت کچھ دیتا، چلو کرو. تو سلیمان علیہ السلام نے کھانے تیار کروائے، ہوا کو حکم دیا گیا کہ ٹھنڈی ہو کے چل، کھانے خراب نہ ہوں، اور اتنا لمبا دسترخوان بچھا کہ ایک طرف سے چلتے تو ایک مہینے کے بعد جا کر وہ دسترخوان ختم ہوتا تھا. تو جب کھانا تیار ہو گیا تو سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ کھانا تیار ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ کس کو پہلے کھلاؤ گے، زمین والوں کو کہ پانی والوں کو؟ تو سلیمان علیہ السلام کہنے لگے کہ پہلے پانی والوں کو کھلا دوں، پھر فارغ ہو کے زمین والوں کو کھلا دوں گا. ٹھیک. تو ایک مچھلی نے سر نکالا، کہنے لگے سلیمان سنا ہے آج ہم آپ کے مہمان ہیں. کہنے لگے صرف تم ہی نہیں سارے ہی ہو. کہا پہلے میں نہیں تھا، ویلا کر. انہوں نے کہا آ جا. اب اس مچھلی نے ایک طرف سے منہ کھول اور برتنوں سمیت، دیگوں سمیت، ڈونگوں سمیت ہر شے اندر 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 اندر، سارا دسترخوان اس نے پیٹ میں ڈال لیا. کہنے لگے حضرت کچھ اور پیش کریں. وہ کہنے لگے تو سارے اندر کھا گئی، میں کہ تو پیش کر. وہ کہنے لگی سلیمان تیرے رب نے کہا تھا نا یہ تیرا کام نہیں، آج میں تیری وجہ سے بھوکی واپس جا رہی ہوں. میرا رب روزانہ ایسے تین لقمے مجھے کھلاتا ہے، روزانہ تین لقمے میرا رب ایسے مجھے کھلاتا ہے. تو بچو پہلی بنیاد ہے پالنے والا اللہ ہے، رزق اللہ دیتا ہے، پیسے سے نہیں، دکان سے نہیں، کاروبار سے نہیں، ذمہ داری سے نہیں، ڈگریوں سے نہیں، رزق اللہ کے خزانوں سے آتا. تو جب یہ بنیاد بنے گی تو اگلی بنیاد ہے پھر اس میں سچائی اور دیانتداری سے چلو. اگر آپ مجھ سے اسلام پوچھو نا دو لفظوں میں، کہ دو لفظوں میں اسلام بتاؤ، تو میرے پاس ہیں سچائی اور دیانتداری. اور آپ مجھ سے پوچھو کفر دو لفظوں میں بتاؤ، دنیا کا کفر دو لفظوں میں بتاؤ، تو میرے پاس دو لفظ ہیں جھوٹ اور دھوکہ. جھوٹ اور دھوکے بازی یہ ساری دنیا کا کفر ہے، اور سچائی اور دیانتداری یہ ساری دنیا کا اسلام ہے. سارا اسلام دو لفظوں میں بند ہو جاتا ہے، اور پوری دنیا کا کفر دو لفظوں میں بند ہو جاتا ہے، جھوٹ بولنا دھوکہ دینا، جھوٹ بولنا دھوکہ دینا. میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وضو فرما رہے تھے، تو صحابہ آپ کے وضو کا پانی نیچے سے لے رہے تھے، کوئی پی رہا ہے، کوئی سینے پہ مل رہا ہے، کوئی ہاتھوں پہ مل رہا ہے. تو آپ نے فرمایا کیوں کر رہے ہو، ما یحملکم علی ھذا، ایسا کیوں کر رہے ہو؟ کہا حبا للہ ولرسول، کہ ہمیں اللہ اس کے رسول سے پیار ہے اس لیے کر. تو آپ نے فرمایا میں بتاؤں سچی محبت کسے کہتے ہیں؟ میں بتاؤں، وہ محبت جو اللہ اس کا رسول قبول بھی کرے، اور وہ محبت جو اللہ رسول کے ہاں پسندیدہ بھی ہو، اور تمہاری محبت بھی قبول اور اللہ بھی تم سے پیار کرے، وہ بتاتا ہوں. کہا جی کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا من سر ان یحب اللہ ورسولہ ویحبہ اللہ ورسولہ، اگر تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ اور اس کا رسول تم سے پیار کریں، اور تم بھی اللہ اس کے رسول سے پیار کرو، تو صرف ہے وضو دے پانی پیمن نال کم نہیں بڑھنا، اسے تین کام کرنے پڑیں گے. کہا جی کیا کیا ہیں؟ کہ فلیستقی الحدیث اذا حدث، اسے زندگی بھر سچ بولنا ہوگا، جھوٹ نہیں بولے گا. اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں محبت کو حاصل کرنے کی پہلی نشانی کیا ہے؟ کہ وہ سچ بولے گا، جھوٹ نہیں بولے گا. دوسری کیا ہے؟ فلیؤدی الامانۃ اذا تمن، کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دے گا، کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دے گا، دیانتداری سے کام کرے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے لوگو تہجد میں کسی کو روتے دیکھ کے یہ نہ سمجھنا بہت بڑا آدمی ہے. لا تغرنکم تنتنۃ الرجل باللیل فی صلاته، کسی کو تہجد میں ہچکیاں لیتے،
گڑگڑاتے دیکھ کر یہ نہ سمجھنا کہ رابعہ بصری ہے جنید بغدادی ہے، یہ نہ سمجھنا کہ بہت بڑی عورت ہے بہت بڑا مرد انسان ہے. ان الرجل الرجل کامل مکمل اکمل اعلیٰ ترین انسان جانتے ہو کون ہے؟ من ادى الامانة الى من ائتمنه ومن سلم المسلمون من لسانه ويده. جو امانت میں خیانت نہ کرے، جو کسی کو دھوکہ نہ دے اور کسی کو تکلیف نہ پہنچائے، وہ سب سے اعلیٰ درجے کا انسان ہے. سب سے مکمل کامل اکمل انسان ہے جو دھوکہ نہ دے تکلیف نہ پہنچائے. تو میرے نبی نے دو باتیں فرمائیں، اللہ اس کے رسول سے پیار ہے تو سچ بولو جھوٹ نہ بولو، دیانتداری سے چلو دھوکے بازی سے نہ چلو. میرے نبی سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا بخیل ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا جھوٹ بول سکتا؟ کہ نہیں جھوٹ نہیں بول سکتا، جھوٹ نہیں بول سکتا. میرے سارے معاشرے میں جھوٹ ہے، صرف یہ نہیں کہ تجارت یا کاروبار یا لین دین، پورے معاشرے میں جھوٹ. اور میرے نبی نے فرمایا کہ میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے دو نہیں کر سکتا، میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے دو نہیں کر سکتا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکا کبھی نہیں دے گا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکا کبھی نہیں دے گا. میرے عزیزو، سچائی اور دیانتداری پر اپنی زندگی کی بنیاد قائم کرو، پھر یہاں تم ڈگمگاؤ گے، چونکہ سارا بازار تو جھوٹ بول رہا ہے، سارے دفتر جھوٹ بول رہے ہیں، سب دھوکہ دے رہے ہیں، اور تم پٹو گے پسو گے. تو یہاں جو چیز تمہیں کھڑا کرے گی وہ اللہ پر یقین کھڑا کرے گا کہ میرا رب اللہ ہے، الحمدللہ رب العالمین، میرا رب اللہ ہے، میرا پالنے والا اللہ ہے، میری نوکری نہیں، ڈگری نہیں، کاروبار نہیں، تجارت نہیں، میرا پالنے والا اللہ ہے، لہذا مجھے سچ ہی بولنا ہے. یہ سچ اتنی بڑی دولت ہے. یہ جو ملک دنیا میں راج کر رہے ہیں ٹیکنالوجی، میں کینیڈا گیا یہ مئی میں، وہاں کی جو پارلیمنٹ تھی نا، ان کے ممبران نے مجھے انوائٹ کیا، تو میں نے ان میں تھوڑی بات کی. میں نے ان سے کہا کہ آپ لوگ دنیا پہ راج کر رہے ہیں، اس کی وجہ ٹیکنالوجی نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی قوم سچ بولتی ہے جھوٹ نہیں بولتی، دیانتداری سے کام کرتے ہیں دھوکہ نہیں دیتے. اور میرے دیش میں جھوٹ ہے سچائی کوئی نہیں، دھوکہ ہے دیانتداری کوئی نہیں، بلکہ ساری لانتان سچے پر ہوتی ہے، ساری لانتان دیانتدار پر ہوتی ہے. میرے نبی نے فرمایا تھا ایک زمانہ آئے گا جھوٹے کو سچا کہا جائے گا، سچے کو جھوٹا کہا جائے گا، اور دیانتدار کو بددیانت کہا جائے گا، بددیانت کو دیانتدار کہا جائے گا. تو جب اللہ تعالیٰ قیامت میں اپنا دیدار کرائے گا اور جنت کا دروازہ کھولے گا، تو سب سے پہلا ٹائٹل ملے گا مرحبا بالصادقین، سچے بندوں کو مرحبا ہے. تو دو باتیں ہو گئیں، ایک یہ ہے کہ سچ بولنا، دوسرا ہے دیانتداری، اور تیسرا فرمایا فلیحسن جوار من جاورہ، کہ پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اپنے پڑوس کو دکھ نہ دے تکلیف نہ پہنچائے، پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرے. تو یہ تین بنیادیں میرے نبی نے فرمائیں، اپنی محبت کی، اپنے اللہ کی محبت کی، اور یہی بنیادیں ہیں بچوں، حسن سلوک سے معاشرہ بنتا ہے، اور سچائی دیانتداری سے تجارت بنتی ہے، معیشت بنتی ہے. جب معیشت جھوٹ پر ہو، دھوکے بازی پر ہو، فراڈ پر ہو، تو نہ غریبوں کو سکھ ہوتا ہے نہ مالداروں کو سکھ ہوتا ہے، ساری پریشان بے چین ہوتے ہیں. تو مسلمان سچ بولتا ہے جھوٹ نہیں بولتا، دیانتداری سے چلتا ہے بددیانتی سے نہیں چلتا.